आज हम आपको लेके चलने वाले हैं एक ऐसे शहर की सैर पर जिसका नाम आते ही इल्म, तारीख और जदीद माहौल एक साथ जहन में आ जाता है। ये एक ऐसा शहर है जिसने एक ही वक्त में उरूज भी देखा और जवाल भी देखा। यहाँ कई जंगें लड़ी गईं और सदियों की तहजीब ने अपने नशेब व फराज देखे। ये वही शहर है जिसे कभी मदीनतुल इस्लाम कहा जाता था, लेकिन आज अगर आप इस शहर का माहौल देखें तो तौबा, हया, पाबंदी और वो कदरें जो कभी इस शहर की पहचान थी आज कहीं खो सी गई हैं। आज यहाँ का माहौल इस कदर बदल चुका है कि देखकर दिल अफसोस से भर जाता है। जी हाँ प्यारे दोस्तों, ये है बगदाद, इराक का दारुल हुकूमत। आज हम इस शहर में लोगों की जिंदगी के बारे में जानेंगे, यहाँ मौजूद अजीम उलमाए किराम के मज़ारात देखेंगे और बगदाद के उस बदलते हुए माहौल पर नजर डालेंगे जो आपकी रूह तक को हिला कर रख देगा। तो चलिए बना वक्त जाया किए आज के इस हैरान कुन सफर का आगाज करते हैं। बगदाद, जिसको मदीनतुल इस्लाम और अमन का शहर भी कहा जाता है, ये शहर दरअसल इराक का दारुल हुकूमत ही नहीं बल्कि मुल्क का सबसे अजीम, तारीखी और खूबसूरत शहर भी माना जाता है। बगदाद के करीब से दुनिया के मशहूर दरियाओं में शामिल दरियाए दजला बहता है, जिसकी मजमूई लंबाई तकरीबन 1900 किलोमीटर है। ये दरिया जहाँ जहाँ से गुजरता है वहाँ की ज़मीनों को सैराब करता है, जिसकी बदौलत ये इलाके ज़राअत और काश्तकारी के लिए इंतहाई मौजू समझे जाते हैं। बगदाद का कुल रकबा तकरीबन 673 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है, जबकि इस शहर की आबादी लगभग 79 लाख से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से बगदाद को इराक का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ हासिल है, जहां 1 मुरब्बा किलोमीटर के अंदर औसतन 12,000 के करीब अफराद रिहाइश पजीर हैं। बगदाद शहर के लोग बुनियादी तौर पर अरबी ज़बान बोलते हैं, जबकि इसके बाद फ़ारसी ज़बान भी यहाँ समझी और बोली जाती है। बगदाद के रहने वाले फितरतन इंतहाई खुशमिजाज और जिंदा दिल लोग हैं। मेहमान नवाजी तो जैसे उनकी रग रग में बसी हुई है। चाहे कोई शख्स माली तौर पर कमज़ोर ही क्यों ना हो, लेकिन मेहमान की इज्जत और खातिरदारी में कोई कमी नहीं आने देता। लिबास के हवाले से बगदाद के मर्द हजरात अमूमन इराकी कंदोरा पहनते हैं और सर पर रुमाल, कूफिया रखते हैं, जबकि ख़वातीन अपने लिबास के ऊपर अबाया ओढ़ती हैं। उमूमी तौर पर ये लोग इज्जत, हया और शर्म व लिहाज को बहुत अहमियत देते हैं। अलबत्ता अगर जदीद दौर की तरफ नज़र डालें तो आजकल बगदाद में पेंट शर्ट का रुझान भी तेज़ी से बढ़ रहा है, चाहे नौजवान लड़के हों या लड़कियां। बगदाद शहर में अगरचे शराब पर कानूनी तौर पर पाबंदी है, मगर इसके बावजूद ब्लैक मार्केट में शराब की खरीद व फरोख्त भी होती है और लोग इस्तेमाल भी करते हैं। उसके अलावा बगदाद के लोग शीशा और हक्का के बेहद शौकीन हैं। ख़ास तौर पर नौजवान लड़के और लड़कियां रात के वक्त हक्का क्लब्स में जमा होकर हक्का पीते हैं, वक्त गुजारते हैं और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते नज़र आते हैं। यहाँ के डांस क्लब में नौजवान लड़के लड़कियां सारी रात एंजॉय करते हैं और यहाँ की जो अरबी आंटियाँ डांस क्लब में नाचती हैं, ओए होए तौबा तौबा, मतलब बहुत ही अलग है। और ख़ूबसूरती में भी उनका कोई जवाब नहीं। नशैली आँखें, लंबा कद, हर लिहाज से परफेक्ट। नाजरीन, बगदाद शहर को दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार किया जाता है, क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ इंसानी आसार तकरीबन 3,800 साल कब्ल के दरियाफ्त हो चुके हैं। बगदाद सिर्फ तारीख ही नहीं बल्कि इल्म व दानिश का भी एक बड़ा मरकज़ रहा है। यहाँ के लोग अमूमी तौर पर पढ़े लिखे हैं और कहा जाता है कि शहर की तकरीबन 80% आबादी तालीम याफ्ता है। बगदाद में मौजूद बगदाद यूनिवर्सिटी न सिर्फ इराक बल्कि पूरे अरब दुनिया की मारूफ तालीमी दरसगाहों में शुमार होती है। ये कदीम यूनिवर्सिटी 1559 में तामीर की गई थी और आज भी दूसरे अरब ममालिक से तलबा यहाँ तालीम हासिल करने आते हैं। नाजरीन, आज बगदाद मुकम्मल तौर पर एक सियाहती मरकज़ बन चुका है। हर साल दुनिया भर से 35 लाख से ज़ायद सयाह इस शहर का रुख करते हैं, जो यहाँ की कदीम तारीख़, तहजीब और सकाफ़त को करीब से देखने आते हैं। लेकिन बगदाद की तारीख़ में एक ऐसा सियाह बाब भी मौजूद है जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। सन 1258 बगदाद की तारीख़ का वो दर्दनाक साल था जब चंगेज़ खान के पोते हलाको खान ने इस शहर पर हमला किया। उस वक्त बगदाद को इस्लाम का किला समझा जाता था, जहाँ बैठकर खलीफा वक्त पूरी इस्लामी सल्तनत के मामलात चलाते थे। मंगोल अफवाज दरियाए दिजला के किनारे डेरा डालकर बैठ गईं। जंग का आगाज़ हुआ और मुसलमानों को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस जंग में तारीख़ के मुताबिक तकरीबन 10 लाख मुसलमान शहीद किए गए। मंगोलों ने महल, मसाजिद, घरों और पुलों को आग लगा दी, जबकि इल्म व दानिश की हज़ारों किताबें दरियाए दिजला में फेंक दी गईं। कहा जाता है कि इन किताबों की सियाही से दरियाए दिजला का पानी सियाह हो गया था।
یہ واقعہ تاریخ کی بدترین جنگوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ بعد ازاں جب ترکوں نے اس سرزمین کو آزاد کروایا تو بغداد نے آہستہ آہستہ دوبارہ سانس لینا شروع کی۔ پھر 1920 میں جب بغداد کو عراق کا دارالحکومت بنایا گیا تو یہ شہر ایک بار پھر نمایاں ہو کر پوری دنیا کے سامنے آیا۔ ناظرین، بغداد میں ہاتھ سے بنے ریشمی کپڑے بے حد مشہور ہیں، جو نہ صرف عراق بلکہ پورے ایشیا میں فروخت کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح یہاں کے مٹی کے برتن اپنی خوبصورتی اور نفاست کی وجہ سے خاص پہچان رکھتے ہیں۔ اگر ہم بغداد کے کھانوں کی بات کریں تو یہاں کے لوگ مٹن پلاؤ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ قیمے والے رول، آلو سے بنی مختلف ڈشز، بشوری ورک، اینم اور پناپا بھی یہاں کے مقبول کھانوں میں شامل ہیں۔ محترم ناظرین، بغداد شہر میں آپ کو عراق کے بہترین ہسپتال بھی ملیں گے، جہاں جدید مشینری اور اعلیٰ معیار کے علاج کی سہولتیں بآسانی دستیاب ہیں۔ جہاں تک شادیوں کا تعلق ہے تو بغداد کی شادیاں کسی حد تک یورپی شادیوں سے کم نہیں ہوتی۔ خوبصورت نوجوان لڑکے اور لڑکیاں مل کر رقص کرتے ہیں اور مہمانوں کے لیے بہترین کھانوں کا انتظام کیا جاتا ہے۔ البتہ اب لوگ کچھ محتاط ہو گئے ہیں، کیونکہ 1 سال قبل عراق کے ایک شادی ہال میں آگ لگنے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، جس دوران شادی کی تقریب جاری تھی اور اس حادثے میں 100 سے زائد افراد جاں بحق جبکہ کئی زخمی ہو گئے تھے۔ اسی وجہ سے اب زیادہ تر لوگ سادگی سے گھروں میں شادیاں کرنے کو ترجیح دینے لگے ہیں۔ ناظرین، اگر ہم شہر بغداد کے مقدس مقامات کی زیارت کا آغاز کریں تو سب سے پہلے ہمارا رخ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار مبارک کی طرف جاتا ہے۔ آپ سیدنا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے لخت جگر ہیں۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام 7 صفر 128 ہجری کو مقام ابوا شریف میں پیدا ہوئے۔ آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم و تربیت اپنے عظیم والد امام جعفر صادق علیہ السلام سے حاصل کی۔ اللہ رب العزت نے آپ کو شریعت اور طریقت کے تمام علوم سے نوازا تھا۔ آپ کا یہ مزار مسجد الکاظمیہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ فرقہ تشیع کے نزدیک آپ ایک عظیم امام کی حیثیت رکھتے ہیں، جبکہ بلا شبہ پوری امت مسلمہ کے نزدیک آپ انتہائی قابل احترام اور عظیم شخصیت ہیں۔ ہر سال لاکھوں زائرین دنیا بھر سے آپ کے مزار پر حاضری دینے آتے ہیں۔ اس مزار کی اندرونی خوبصورتی اتنی دلکش ہے کہ انسان کی آنکھیں حیرت سے ٹھہر جاتی ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد ہم زیارت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس پر، جنہیں پوری دنیا حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے۔ یہ مزار بغداد کے جس علاقے میں واقع ہے اسے باب الشیخ کہا جاتا ہے، جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے مشہور ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو دنیا کے تمام اولیاء کرام کا سردار مانا جاتا ہے۔ آپ کی ولادت 1 رمضان المبارک 470 ہجری کو ایران کے صوبہ کرمانشاہ کے مغربی شہر گیلان میں ہوئی۔ آپ کا شجرہ نسب والد کی جانب سے حسنی اور والدہ کی جانب سے حسینی سادات سے جا ملتا ہے۔ امام الاولیاء، سلطان الاولیاء، پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے پوری دنیا میں مخلوق خدا کی خدمت، محبت اور انسانیت کا پیغام عام کیا۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے دنیا اور دنیا کے تمام خزانے بھی مل جائیں تو میں انہیں بھوکوں اور ضرورت مندوں کے لیے وقف کر دوں۔ آپ کا مزار نہایت وسیع، شاندار اور روحانی سکون سے بھرپور ہے۔ ناظرین، یہ مزار مبارک صفوی بادشاہ شاہ اسماعیل اول کے دور میں شہید کر دیا گیا تھا۔ بعد ازاں 1535 عیسوی میں عثمانی سلطان سلیمان اعظم نے اسے دوبارہ تعمیر کروایا اور اس پر ایک عظیم الشان گنبد بنوایا، جو آج بھی پوری شان سے قائم ہے۔ ناظرین، بغداد کے بازار بھی اپنی مثال آپ ہیں۔ یہ بازار ہزاروں سال پرانی تاریخ اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں، جہاں سال بھر ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کا ہجوم لگا رہتا ہے۔ ان بازاروں میں آج بھی آپ کو صدیوں پرانی عراقی تہذیب اور ثقافت کی جھلک صاف نظر آتی ہے۔ بغداد کی مشہور المتنبی اسٹریٹ کو شہر بغداد کی جان سمجھا جاتا ہے۔ یہ بغداد کا سب سے خوبصورت اور زندہ دل بازار ہے، جہاں دن کے مقابلے میں رات کے وقت زیادہ رونق ہوتی ہے۔ یہ بازار اتنا وسیع ہے کہ انسان چلتے چلتے تھک جاتا ہے، مگر دل بھرنے کا نام نہیں لیتا۔ یہاں آپ کو عراقی اسٹریٹ فوڈ بآسانی مل جاتا ہے، جو ذائقے اور خوشبو میں اپنی مثال آپ ہے۔ محترم ناظرین، اگر کبھی آپ کا عراق جانے کا اتفاق ہو تو شہر بغداد کی زیارت ضرور کیجیے گا۔
اس قدیم شہر کی رونقیں، اس کی تاریخ، اس کے بازار اور اس کی روحانیت آپ کے دل کو خوش کر دیں گے۔ بغداد ایک ایسا شہر ہے جو ماضی کی عظمت، حال کی زندگی اور ثقافت کو ایک ساتھ سمیٹے ہوئے ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی بغداد کے اوپر بنائی جانے والی دلچسپ اور چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔